जी, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लास्ट टाइम हम लोगों ने जो चीज़ पढ़ी, जिस टॉपिक के बारे में पढ़ा, वो था डेवलपमेंटल साइकोलॉजी या नमूई नफ्सियात। हमने देखा कि नमूई नफ्सियात किसको कहते हैं और नमूई नफ्सियात के कौन-कौन से मकासद होते हैं, किस वजह से नमूई नफ्सियात पढ़ी जाती है। आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो है बालिदगी यानी ग्रोथ। अगर हम बालिदगी की बात करें तो बेसिकली बालिदगी और बालिदगी जिसको ग्रोथ कहते हैं इंग्लिश में, और नशोनुमा जिसको डेवलपमेंट कहते हैं। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बेसिकली दोनों साथ साथ चलते हैं, आप इन दोनों को अलहदा नहीं कर सकते। इन दो कॉन्सेप्ट्स को, बालिदगी और नशोनुमा के जो कॉन्सेप्ट हैं, इनको हम अलहदा अलहदा नहीं कर सकते हैं। अगर बात की जाए ग्रोथ की या बालिदगी की, तो ग्रोथ या जो बालिदगी है वो बेसिकली कमियती तब्दीली है या मिक़दारी तब्दीली है, जिसमें कि साइज़ का बढ़ना, हजम का बढ़ना, अज़ा का बढ़ना, दिमाग का बड़ा हो जाना, इस तरह मुख्तलिफ जो कमियती तब्दीलियाँ आती हैं ड्यूरिंग द डेवलपमेंटल प्रोसेस, उसको हम ग्रोथ कहते हैं। और इसका ताल्लुक सिर्फ कमियत से होता है। कमियती तब्दीलियाँ, सारी कमियती या मिक़दारी तब्दीलियों को हम बालिदगी या ग्रोथ कहते हैं। इसके अलावा इन तब्दीलियों के साथ साथ जिस्म का बढ़ना, अज़ा का बढ़ना और जिस्म का ताकतवर होना, साइज़ का बढ़ जाना, वज़न का बढ़ जाना, हुजम का बढ़ जाना, इन सब के साथ साथ जो दूसरी तब्दीलियाँ आती हैं, जैसे कि सोच और अफ़कार में बेहतरी आ जाना, आपका जो सोचने का अंदाज़ है उसमें तब्दीली आना, आपकी जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, आपकी जो वक़ूफ़ी तब्दीलियाँ हैं, उनको अगर देखा जाए तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं जो टर्म, उसको नमो कहते हैं या डेवलपमेंट कहते हैं। नशोनुमा बेसिकली कमियती और कैफियती दोनों तरह की तब्दीलियां हैं। वो तब्दीलियां जो कि सिर्फ जिस्म के अज़ा जो उनसे हैं उनकी बढ़ोतरी को देख रही होती हैं, वजन का बढ़ना, हजम का बढ़ना, साइज का बढ़ना, ये बेसिकली बालिदगी है या ग्रोथ है। जबकि वजन का बढ़ना, साइज का बढ़ना, हुजम का बढ़ना और अज़ा का बढ़ना, और इसके साथ साथ आपकी ज़हनी नशोनुमा होना, आपकी समाजी नशोनुमा होना, ये सब बेसिकली डेवलपमेंट के अंदर आता है, नशोनुमा के अंदर आता है। तो बालिदगी और जो नशोनुमा है उसमें फ़र्क ये है कि बालिदगी सिर्फ कमियती तब्दीली को कहते हैं, और जो नशोनुमा है वो कमियती और कैफियती दोनों तरह की तब्दीलियों को कहा जाता है। आज हम जो डेफिनेशन कर रहे हैं दैट इज ऑफ ग्रोथ और बालिदगी की हम बात करें तो जब से एक एग फर्टिलाइज होता है, एक जो एट द टाइम ऑफ कंसेप्शन, उस वक़्त से लेकर जो एक सेल जो सा है 2 सेल्स में तक़सीम होता है, 2 से 4, 4 से 8, और इसी तरह से ये सिलसिला चलता जाता है। उसी तरह ये सारी की सारी ग्रोथ या बालिदगी के अंदर आती है। जितनी अज़ा की तब्दीली आती है, जितनी जिस्मानी तब्दीली आती है, वो सारी की सारी तब्दीलियाँ ग्रोथ या बालिदगी की वजह से होती हैं। जिस्म की लंबाई और ऊंचाई में इजाफा हो जाना, कद का बढ़ जाना, क्योंकि देखा जाए तो पैदाइश के वक्त जो एक याद रखने की एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ है वो ये है कि पैदाइश के वक्त जो बच्चे का कद है वो 43 सेंटीमीटर से 53 सेंटीमीटर तक होता है, और उसके बाद जो 12 माह के अंदर तकरीबन इसका 3 गुना हो चुका होता है। सो 1 साल के अंदर अंदर बच्चे का कद अपनी पैदाइश के कद से 3 गुना ज़्यादा हो चुका होता है, और जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम उसका जो कद है वो 43 सेंटीमीटर से लेके 53 सेंटीमीटर तक होता है। इसी तरह से ग्रोथ के अंदर ही, बालिदगी के अंदर ही ये बात आती है कि जिस्म बढ़ता है और पैदाइश वज़न भी बढ़ता है। जिस्म बढ़ने के साथ साथ वज़न बढ़ रहा होता है। पैदाइश के वक्त जो नॉर्मल बच्चा होता है उसका वज़न 6 से 8 पाउंड होता है, जो 1 साल में तकरीबन 3 गुना हो जाता है। ये जो वज़न है, ये जो हाइट है जो दी हुई है, ये एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसी तरह से हुजम भी बढ़ता है,
اور اگر دیکھا جائے تو یہ ساری کی ساری تبدیلیاں بالغی کہلاتی ہیں جو کہ جسم کے اندر آ رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے جو بالغی کے ساتھ جو آپ کی یہ جو بالغی میں جو ہے آپ کا جسم کے اعضاء جو ہیں وہ سائز بڑھ رہا ہوتا ہے، تو اسی طرح سے اعضاء کی میں طاقت بھی آ رہی ہوتی ہے اور آپ کی جو فنکشنز ہیں، فزیولوجی ہے، وہ بھی چینج ہو رہی ہوتی ہے۔ مطلب کہ ایک بچہ جو کہ گردن نہیں اٹھا سکتا، ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ چلنا پھرنا شروع کر دیتا ہے، اپنے ورٹیبرل کالم پہ زور ڈالنا شروع کر دیتا ہے، اور اس طرح سے آپ درجہ بدرجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو جسم ہے وہ پختگی کی طرف گامزن ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جو اگر دیکھا جائے تو کچھ ٹرمز ہمیں بہت کلیئرلی پتہ ہونی چاہیے کہ بالغی بیسیکلی ہوتی کیا ہے۔ پہلی چیز، اٹس اے چینج، اٹس کالڈ اے چینج، ریگولر چینج، روزمرہ کا چینج۔ ہر دن ایک بچے کا قد بڑھ رہا ہوتا ہے، ہر دن ایک بچے کا وزن بڑھ رہا ہوتا ہے، ہر دن اس کے وظائف میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، اس سے فنکشنالٹی میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ سب جو چیزیں ہیں، اس کی فنکشنالٹی میں اضافہ ہونا، یہ بیسیکلی گروتھ کی نشانی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کیپیبلٹی، ود دا پیسج آف ٹائم، ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک بچے کی جو کیپیبلٹی ہے وہ بڑھتی جاتی ہے، اس کی اہلیت بڑھتی جاتی ہے اس میں۔ جی، تو اس طرح سے ہے کہ انسان جو اس کی گروتھ ہوتی ہے تو اس کی کیپیبلٹی بھی انکریز ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے روزمرہ کے وظائف ہیں، ایوری ڈے فنکشنس ہیں، وہ بھی بہتر ہوتے جاتے ہیں۔ آپ کی جو جیسے ایک بچہ جب بولنا سیکھتا ہے تو اس کے الفاظ اتنے زیادہ کلیئر نہیں ہوتے، اس کو پتہ نہیں ہوتا what to talk about and how to talk and but with the passage of time ہوتا اس طرح سے ہے کہ آہستہ آہستہ اس کی گفتگو میں پختگی آتی جاتی ہے، اس کی فنکشنالٹی انکریز ہوتی جاتی ہے۔ اسی طرح سے گروتھ کی بدولت ہی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ گروتھ از دا فرسٹ اسٹیپ ان دا ڈیولپمنٹ، کہ جب آپ کے جو جسم ہے وہ انتہائی طاقت پکڑتا ہے تو اس کے بعد آپ باقی چیزیں بھی سیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل کہ آپ کی جو ذہنی جو تبدیلیاں ہیں، آپ کی جو مذہبی، اخلاقی، ثقافتی، سماجی تبدیلیاں ہیں، یہ ساری کی ساری آفٹر گروتھ ہی پاسبل ہیں۔ اگر کوئی فزیکلی کوئی انڈیویجول کوئی کسی بھی پرابلم کی وجہ سے فزیکلی صحیح طرح سے گرو نہیں کر رہا تو اٹ از امپاسبل فار دا انڈیویجول ٹو attain that developmental process in a smooth way۔ اس کے علاوہ ہیریڈیٹی کا بھی اسپیکٹ آتا ہے، وہ یہ کہ ہمارے جو آباء و اجداد ہوتے ہیں ان کے اوصاف ہم میں منتقل ہوتے ہیں، اور یہ ہماری بالغی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ایک ہائٹڈ انڈیویجول کا جو بیبی ہے، آف اسپرنگ ہے، وہ بھی ہائٹڈ ہی ہوگا۔ اسی طرح سے ایک جو ہمارے پیرنٹس ہمیں جو بھی جینس ٹرانسفر کرتے ہیں، انہی جینس کی بدولت ہمارا گروتھ پیٹرن جو ہے وہ ڈٹرمن ہوتا ہے۔ تو بیسیکلی آج کے ٹاپک میں ہم نے ڈسکس کیا کہ گروتھ کیا ہوتی ہے، گروتھ یعنی بالغی کیا ہوتی ہے۔ ہم نے یہ دیکھا کہ بالغی اور نمو یا نشو و نما میں کیا فرق ہے، مطلب گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں کیا فرق ہے۔ تو گروتھ یا بالغی بیسیکلی صرف کمیتی تبدیلی ہے، جبکہ جو ڈیولپمنٹ یا نمو ہے وہ کمیتی اور کیفیتی دونوں طرح کی تبدیلیاں ہیں۔ اوکے، اس کے علاوہ جو دوسری چیز ہے وہ یہ کہ جو انسان ہے وہ ساری زندگی اس میں گروتھ کا پروسیس چلتا رہتا ہے، اور گروتھ کے جو انڈیکیٹرز ہیں، اگر انڈیکیٹرز کی بات کریں کہ کیا چیزیں ہیں جو ڈٹرمن کرتی ہیں کہ گروتھ ہو رہی ہے، تو اس میں جو چینج کا پروسیس ہے وہ ہمیں پتہ چلتا ہے۔ کیپیبلٹی انکریز ہو رہی ہوتی ہے، ایوری ڈے فنکشنالٹی انکریز ہو رہی ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ، باقی اسپیکٹس بھی انسان کی زندگی کے وہ بھی ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہیریڈیٹری پروسیسز ہیں وہ اسی طرح سے جو ہیریڈیٹری پروسیسز ہیں
جو ہیریڈیٹی میں ہمیں جو ابھی انفارمیشن آگے ٹرانسفر کی ہوتی ہے اس میں ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جو ہمارے آباء و اجداد ہیں وہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ ہمارا گروتھ پیٹرن کس طرح کا ہوگا, whether we will be a heighted person or we will be a short heighted person. So it totally depends upon the heredity. So there are these are um, 5 determinants جو کہ جن کو دیکھ یا انڈیکیٹرز جن کو دیکھ کے جن کو اسیس کر کے ہم بتا سکتے ہیں کہ کسی انسان کی گروتھ ہو رہی ہے, کس نوعیت کی گروتھ ہو رہی ہے, اور اس گروتھ سے کتنا زیادہ جو انسان کی زندگی پہ اثرات مرتب ہو رہے ہیں. کوسچن آنسر سیشن جو ہے وہ ہمارا لائیو ہوگا انشاءاللہ, تو آپ لوگ دھیان سے اس لیکچر کو سنیں اور جو بھی کوسچنس ہیں ان کو نوٹ ڈاؤن کر لیں تاکہ ہم نیکسٹ سیشن میں اس کو ڈسکس کر سکیں. تھینک یو.